عمر بن عبد الرحمن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ آپ ایسے شہر میں جا رہے ہیں جہاں یزید کے حکام و عمرہ موجود ہیں ان کے پاس بیت المال ہے اور لوگ عام طور پر درہم و دینار پر ستار ہیں مجھے خطرہ ہے کہ کہیں وہ لوگ آپ کے مقابلے پر نہ آ جائیں جنہوں نے آپ سے وعدے کیے اور بلایا ہے اور جن کے قلوب میں بلا شبہ آپ زیادہ محبوب ہیں بنسبت ان لوگوں کے جن کے ساتھ ہو کر وہ آپ سے مقابلہ کریں گے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شکریہ کے ساتھ ان کی نصیحت کو سنا اور فرمایا کہ میں آپ کی رائے و مشورہ کا خیال رکھوں گا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس ارادے کی اطلاع ہوئی تو تشریف لائے اور فرمایا کہ میں یہ خبریں سن رہا ہوں ان کی حقیقت کیا ہے آپ کا کیا ارادہ ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاں میں ارادہ کر چکا ہوں اور آج کل میں جانے والا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا بھائی میں اس سے آپ کو خدا کی پناہ میں دیتا ہوں خدا کے لیے آپ مجھے یہ بتلائیں کہ آپ کسی ایسی قوم کے لیے جا رہے ہیں جنہوں نے اپنے اوپر مسلط ہونے والے امیر کو قتل کر دیا ہے اور وہ لوگ اپنے شہر پر قابض ہو چکے ہیں اور اپنے دشمن کو نکال چکے ہیں تو بے شک آپ کو ان کے بلانے پر فوراں چلے جانا چاہیے اگر وہ آپ کو ایسی حالت میں بلا رہے ہیں جبکہ ان کے سروں پر ان کا امیر قائم و موجود ہے اور وہ اس سے مغلوب و متاثر ہیں اور ان کے حکام زمینوں کا مالیہ وصول کرتے ہیں تو ان کی یہ دعوت آپ کو ایک سخت جنگ و مقابلہ کی دعوت ہے اور مجھے یہ بھی خطرہ ہے کہ یہی لوگ آپ کو دھوکہ دیں اور مخالفت و مقابلے پر امادہ ہو جائیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب میں فرمایا اچھا میں اللہ تعالیٰ سے استخارہ کرتا ہوں پھر جو کچھ سمجھ میں آئے گا عمل کروں گا دوسرے روز ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر تشریف لائے اور فرمایا کہ میرے بھائی میں صبر کرنا چاہتا ہوں مگر صبر نہیں آتا مجھے آپ کے اس اقدام سے آپ کی اور آپ کے اہل بیت کی ہلاکت کا شدید خطرہ ہے اہل عراق عہد شکن بے وفا لوگ ہیں آپ ان کے پاس نہ جائیے آپ اسی شہر مکہ میں اقامت کریں آپ اہل حجاز کے مسلم رہنما سردار ہیں اور اگر اہل عراق آپ سے مزید تقاضا کریں تو آپ ان کو یہ لکھیں کہ پہلے اپنے امیر و حکام کو اپنے شہر سے نکال دو پھر مجھے بلاؤ تو میں آ جاؤں گا اور اگر آپ کو یہاں سے جانا ہی ہے تو آپ یمن چلے جائیں کہ وہاں بہت سے محفوظ قلعے اور پہاڑیاں ہیں اور طویل و عریض خیتہ ہے وہاں آپ کے والد کے متبعین بھی بکثرت ہیں اس طرح آپ لوگوں کے ہنگاموں سے جدا رہ کر بذریعہ خطوط خود حق کی اشاعت و حمایت بعافیت کر سکیں گے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ابن عباس میں جانتا ہوں کہ آپ ناصح مشفق ہیں مگر میں اب عزم کر چکا ہوں اس کو فسق کرنے کے لیے طبیعت امادہ نہیں ہوتی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے بھائی اگر آپ جانا طے ہی کر چکے ہیں تو خدا کے لیے اپنی عورتوں اور بچوں کو ساتھ نہ لے جائیے مجھے خوف ہے کہ کہیں آپ اسی طرح اپنی عورتوں بچوں کے سامنے قتل کیے جائیں جس طرح حضرت عثمان قتل کیے گئے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نزدیک ایک دینی ضرورت سمجھ کر خدا کے لیے عزم کر چکے تھے مشورہ دینے والوں نے ان کو خطرات سے آگاہ کیا مگر مقصد کی اہمیت نے ان کو خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے مجبور کر دیا اور ساٹھ ہجری ذی الحجہ کی تیسری یا آٹھویں تاریخ کو آپ مکہ سے کوفہ کے لیے روانہ ہو گئے اس وقت یزید کی طرف سے مکہ کا حاکم عمر بن سعید بن العص مقرر تھا اس کو ان کی روانگی کی خبر ملی تو چند آدمی راستے پر ان کو روکنے کے لیے بھیجے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپسی سے انکار فرمایا اور آگے بڑھ گئے راستے میں فرزوک شاعر عراق کی طرف سے آتا ہوا ملا حضرت حسین کو دیکھ کر پوچھا کہ کہاں کا قصد ہے حضرت حسین نے بات کاٹ کر ان سے پوچھا کہ یہ تو بتلاؤ کہ اہل عراق و کوفہ کو تم نے کس حال میں چھوڑا ہے فرزوک نے کہا کہ اچھا ہوا آپ نے ایک واقف حال تجربہ کار سے بات پوچھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اہل عراق کے قلوب تو آپ کے ساتھ ہیں مگر ان کی تلواریں بنی امیہ کے ساتھ ہے اور تقدیر آسمان سے نازل ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ تم سچ کہتے ہو اور فرمایا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے تمام کام وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اور ہمارا رب ہر روز نئی شان میں ہے اگر تقدیر الہی ہماری مراد کے موافق ہوئے تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر کریں گے اور ہم شکر کرنے میں بھی اس کی اانت طلب کرتے ہیں کہ ادائے شکر کی توفیق دے اور اگر تقدیر الہی ہماری مراد میں حائل ہو گئی تو وہ شخص خطا پر نہیں جس کی نیت حق کی حمایت ہو اور جس کے دل میں خوف خدا ہو عبداللہ بن جعفر نے جب حضرت حسین کی روانگی کی خبر پائی تو ایک خط لکھ کر اپنے بیٹوں کے ہاتھ روانہ کیا تیزی سے پہنچیں اور راستے میں حضرت حسین کو دے دیں خط کا مضمون یہ تھا میں خدا کے لیے آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ میرا خط پڑھتے ہی مکہ کی طرف لوٹیں میں محض خیر خواہانہ عرض کر رہا ہوں مجھے آپ کی ہلاکت کا خطرہ ہے اور خوف ہے کہ آپ کے سبب اہل بیگ اور اصحاب کو ختم کر دیا جائے اور اگر خدا نہ خواستہ آپ آج ہلاک ہو گئے تو زمین کا نور بجھ جائے گا کیونکہ آپ مسلمانوں کے پیشوا اور ان کی آخری امید ہیں آپ چلنے میں جلدی نہ کریں اس خط کے پیچھے میں خود بھی آ رہا ہوں میرا انتظار فرمائیں والسلام <تصفح> یہ خط لکھ کر عبداللہ بن جعفر نے پہلے یہ کام کیا کہ یزید کی طرف سے والی مکہ عمر بن سعید کے پاس تشریف لے گئے اور اس سے کہا کہ آپ حضرت حسین کے لیے ایک پروانہ امان کا لکھ دیں اور ان سے اس کا بھی وعدہ تحریری دے دیں کہ اگر وہ واپس آ جائیں تو ان کے ساتھ مکہ میں اچھا سلوک کیا جائے گا عامل مکہ عمرو بن سعید نے پروانہ لکھ دیا اور عبداللہ بن جعفر کے ساتھ اپنے بھائی یہ بن سعید کو بھی حضرت حسین کی طرف بھیجا یہ دونوں راستے میں جا کر حضرت حسین سے ملے اور عمرو بن سعید کا خط ان کو سنایا اور اس کی کوشش کی کہ لوٹ جائیں اس وقت حضرت حسین نے ان کے سامنے اپنے اس عزم کی ایک وجہ بیان کی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے اور مجھے آپ کی طرف سے ایک حکم دیا گیا ہے میں اس حکم کی بجا آوری کے لیے جا رہا ہوں خواب مجھ پر کچھ بھی گزر جائے انہوں نے پوچھا کہ وہ خواب کیا ہے فرمایا کہ آج تک میں نے وہ خواب کسی سے بیان کیا ہے نہ کروں گا یہاں تک کہ میں اپنے پرور دیگار سے جامل بلاخر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی جان اور اولاد کے خطرات اور سب حضرات کے خیر خواہانہ مشوروں نے بھی ان کے عزم مسمم میں کوئی کمزوری پیدا نہ کی اور وہ کوفہ کے لیے روانہ ہو گئے ابن زیاد جو کوفہ پر اسی لیے حاکم مقرر کیا گیا تھا کہ وہ حضرت حسین کے مقابلے میں سخت سمجھا گیا اس کو جب حضرت حسین کی روانگی کی اطلاع ملی تو اس نے اپنی پولیس کے افسر حسین بن نمیر کو آگے بھیجا کہ قادسیہ پر پہنچ کر مقابلہ کی تیاری کرے حضرت حسین جب مقام حاجر پر پہنچے تو اہل کوفہ کے نام ایک خط لکھ کر کیس بن مسرید کے ہاتھ روانہ کیا خط میں اپنے آنے کی اطلاع اور جس کام کے لیے ان کو اہل کوفہ نے بلایا تھا اس میں پوری کوشش کرنے کی ہدایت تھی قیس جب یہ خط لے کر قادسیہ تک پہنچے تو یہاں ابن زیاد کی پولیس کے انتظامات تھے ان کو گرفتار کر کے ابن زیاد کے پاس بھیج دیا گیا ابن زیاد نے ان کو حکم دیا کہ قصر عمارت کی چھت پر چڑھ کر اللہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰوں پر سب و شتم اور لان تان کریں قیس چھت پر چڑھ گئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کے بعد با آواز بلند کہا کہ اے اہل کوفہ حسین بن علی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے اور اس وقت خلق اللہ میں سب سے بہتر ہیں میں تمہاری طرف ان کا بھیجا ہوا قاصد ہوں وہ مقامِ حاجر تک پہنچ چکے ہیں تم ان کا استقبال کرو اس کے بعد ابن زیاد کو برا بلا کہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دعائیں مغفرت کی ابن زیاد ان کی دلیری اور جانبازی بازی پر حیران رہ گیا حکم دیا کہ ان کو قصر کی بلندی سے نیچے پھینک دیا جائے ظالموں نے اس کے حکم کی تعمیل کی قیس نیچے گر کر ٹکرے ٹکرے ہو گئے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں کی طرف بڑھ رہے تھے راستے میں ایک پڑاؤ پر پڑ اچانک عبداللہ بن متی سے ملاقات ہو گئی حضرت حسین کو دیکھ کر کھڑے ہو گئے اور عرض کیا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں آپ کہاں جا رہے ہیں اور کیا مقصد ہے حضرت حسین نے اپنا ارادہ بتلایا عبداللہ نے الحوزاری سے عرض کیا کہ اے ابن رسول اللہ میں تمہیں اللہ کا اور عزت اسلام کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ آپ اس ارادے سے رک جائیں میں آپ کو اللہ کی قسم دیتا ہوں اور حرمت کریش اور حرمت عرب کا واسطہ دیتا ہوں کہ اگر آپ بنی امیہ سے ان کے اقتدار کو لینا چاہیں گے تو وہ آپ کو قتل کر دیں گے اور اگر خدا خواستہ انہوں نے آپ کو قتل کر ڈالا تو پھر دنیا میں کوئی ایسا نہ رہے گا جس سے ان کو کوئی خوف ہو بخدا آپ کی بقا کے ساتھ اسلام کی اور قریش کی اور پورے عرب کی حرمت و عزت وابستہ ہے آپ ایسا ہرگز نہ کریں اور کوفہ نہ جائیں اپنی جان کو بنی امیہ کے حوالے نہ کریں مگر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ارادہ ملتوی نہ کیا اور کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ مسلم بن عقیل نے محمد بن اشعث سے یہ عہد لیا تھا کہ ان کے حالات کی اطلاع حضرت حسین کو پہنچا کر ان کو راستہ سے واپس کرا دے اور محمد بن اشعث نے وعدے کے مطابق آدمی بیچ کر اس کی اطلاع کرائی یہ خط اور پھر ان کے قتل کی اطلاع دوسرے ذرائع سے حضرت حسین کو مقام سالبیہ میں پہنچ کر ملے یہ خبر سن کر حضرت حسین کے بعد ساتھیوں نے بھی ان سے باعثار عرض کیا کہ خدا کے لیے آپ اب یہیں سے لوٹ جائیں کیونکہ کوفہ میں آپ کا کوئی ساتھی اور مددگار نہیں بلکہ ہمیں قوی اندیشہ ہے کہ کوفہ کے یہی لوگ جنہوں نے دعوت دی تھی آپ کے مقابلہ پر آ جائیں گے مگر یہ بات سن کر بنو عقیل سب کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ ولہ ہم مسلم بن عقیل کا قصاص لیں گے یا انہی کی طرح اپنی جان دے دیں گے حضرت حسین بھی اب یہ تو سمجھ چکے تھے کہ کوفہ میں ان کے لیے کوئی گنجائش نہیں اور نہ اس دینی مقصد کا اب کوئی امکان ہے جس کے لیے یہ آہنی عظم لے کر چلے تھے لیکن بن وقیل کے اس اصرار اور مسلم بن نقیل کے تازہ صدمے سے متاثر ہو کر فرمایا کہ اب ان کے بعد زندگی میں کوئی خیر نہیں اور ساتھیوں میں سے بعض نے یہ بھی کہا کہ آپ مسلم بن نقیل نہیں آپ کی شان کچھ اور ہے ہمیں امید ہے کہ جب اہل کوفہ آپ کو دیکھیں گے تو آپ کے ساتھ ہو جائیں گے یہاں تک کہ پھر آگے بڑھنا طے کر کے سفر کیا گیا اور مقام زیالہ پہنچ کر پرا ڈالا راستے میں جس مقام پر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوتا اور ان کا قصد معلوم ہوتا تھا ہر مقام سے کچھ لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے تھے یہاں بھی کچھ لوگ ساتھ ہو لیے مقام زیالہ پر پہنچ کر یہ خبر ملی کہ آپ کے رضائی بھائی عبداللہ بن القید جن کو راستے سے مسلم بن عقیل کی طرف بھیجا تھا وہ بھی قتل کر دیے گئے یہ خبرے پانے کے بعد حضرت حسین نے اپنے ساتھیوں کو جمع کر کے فرمایا کہ اہل کوفہ نے ہمیں دھوکہ دیا اور ہمارے مطبئین ہم سے پھر گئے اب جس کا جی چاہے واپس ہو جائے میں کسی کی ذمہ داری اپنے سر لینا نہیں چاہتا اس اعلان کے ساتھ راستے سے ساتھ ہونے والے بدوی لوگ سب داہنے بائیں چل دیے اور اب حضرت حسین کے ساتھ صرف وہی لوگ رہ گئے جو مکہ سے ان کے ساتھ آئے تھے یہاں سے روانہ ہو کر مقام اقبا پر پہنچے تو ایک عرب ملی اور کہا کہ میں آپ کو خدا کی قسم دیتا ہوں کہ آپ لوٹ جائیں آپ نیزوں بالوں اور تلواروں کی طرف جا رہے ہیں جن لوگوں نے آپ کو بلایا ہے اگر وہ خود اپنے دشمنوں سے نمٹتے اور ان کو اپنے شہر سے نکال کر آپ کو بلاتے تو وہاں جانا ایک صحیح رائے ہوتی لیکن اس حال میں کسی طرح آپ کا جانا مناسب نہیں حضرت حسین نے فرمایا کہ تم جو کہہ رہے ہو مجھ پر بھی پوشیدہ نہیں لیکن